صدا خدا کی یہ آئی کہ میرے ہوتے ہوئے بچا لی حرمت کعبہ بچانے والے نے۔ جناب شرر نقوی صاحب کے بہترین کلام کے بعد مشہور و معروف مترنم شاعر اہل بیت شہنشاہ آواز عالی جناب اختر لکھنوی صاحب کی خدمت میں گزارش ہے کہ وہ تشریف لائیں اور اپنے کلام سے نوازیں۔ اللہم عذبہم عذابا یستغیث منہ اہل النار، آمین رب العالمین۔ اللہم الانہم جمیع، مل جل کے باوز بلند سلوات بھیجیں حضرات۔ صدر محترم کی اجازت دیتے ہوئے چار مصرے بہت سادے سے، کیونکہ اس وقت ضرورت ہے اور اس کے بعد انشاءاللہ شاعری۔ یہاں پر کم ہے مگر دم ہے۔ کہ ان کا انتظار کے حوالے سے، کہ ان کا کون زندہ ہے، وہ کسے بلائیں گے، کہ آپ انتظار کی محفل کرتے ہیں، آپ کیوں کرتے ہیں بھائی؟ کہ ان کا کون زندہ ہے، وہ کسے بلائیں گے، ان کا کون زندہ ہے، وہ کسے بلائیں گے، وہ کسے بلائیں گے، دیکھ کر میری محفل بس وہ تل ملائیں گے، دیکھ کر میری محفل بس وہ تل ملائیں گے۔ شیر ملادہ فرمائے، مولائی تشریف فرمائے خالص۔ کہ مصطفیٰ کی بیٹی کا در جلایا تھا جس نے، بے شمار۔ ایک اور سلوات بنی حضرات۔ کہ ان کا کون زندہ ہے، وہ کسے بلائیں گے۔ ذرا صاحب بیداری کے ساتھ۔ کہ مصطفیٰ کی بیٹی کا در جلایا تھا جس نے، بے شمار۔ دیکھیے یہ ضرورت تھی، اب تک پتلے سے آگے چلتے ہیں۔ کہ مصطفیٰ کی بیٹی کا در جلایا تھا جس نے، ارے در جلایا تھا جس نے، اس خبیث کو زندہ آ کے خود جلائیں گے، اس خبیث کو زندہ آ کے خود جلائیں گے، اس خبیث کو زندہ آ کے خود جلائیں گے۔ صلوات پڑھیں محمد والے محمد۔ اور چھوٹی شہزادی کے حوالے سے دیکھیے شرر بھائی، خود ایک مطلب اور ایک شرر بھائی فرمائے۔ کہ جرت کا فضیلت کا سمندر ہے سکینہ، جرت کا فضیلت کا سمندر ہے سکینہ، کم سن ہے مگر رتبے میں اکبر ہے سکینہ۔ جرت کا فضیلت کا سمندر ہے سکینہ، کم سن ہے مگر رتبے میں اکبر ہے سکینہ۔ حضرت پڑھتے ہیں اللہم علان اول علیم، ملادہ فرمائے کہ جرت کا فضیلت کا سمندر ہے سکینہ، کم سن ہے مگر رتبے میں اکبر ہے سکینہ۔ اے ظالم اول تیری اب خیر نہیں ہے، ہے حشر کا دن حاکم محشر ہے سکینہ، ہے حشر کا دن حاکم محشر ہے سکینہ، ہے حشر کا دن حاکم محشر ہے سکینہ، ہے حشر کا دن حاکم محشر ہے سکینہ۔ ایک اور صلوات بھیجیں حضرات۔ اور آخر کلام میں ایک مطلع اور تین چار شعر، اس کے بعد آپ کی زحمت تمام۔ کہ کیوں بھلا ہم جشن سرور کو منانا چھوڑ دیں۔
دیکھیں بھائی سلمان صاحب کہ کیوں بھلا ہم جشن سرور کو منانا چھوڑ دیں, کیا بڑے لوگوں کو اپنے گھر بلانا چھوڑ دیں, کیا بڑے لوگوں کو اپنے گھر بلانا چھوڑ دیں, کیا بڑے لوگوں کو اپنے گھر بلانا چھوڑ دیں, کہ غاصب باغ فدک کو کیوں جلانا چھوڑ دیں, ارے غاصب باغ فدک کو ہر شخص اس پر خوش نہیں ہو سکتا, مولانا فرمائے وی آئی پی خوش ہوگا, کہ غاصب باغ فدک کو کیوں جلانا چھوڑ دیں, ہم ہیں اچھی نسل کے کیا یہ بتانا چھوڑ دیں, ہم ہیں اچھی نسل کے کیا یہ بتانا چھوڑ دیں, ہم ہیں اچھی نسل کے کیا یہ بتانا چھوڑ دیں, ہم ہیں اچھی نسل کے کیا یہ بتانا چھوڑ دیں. اور مولا دہ فرمائے علمدار تشریف فرما ہے, بہت سے لوگ یہاں پہ تشریف فرما ہے جو مطلب علم ضرور اٹھاتے ہیں, کبھی نہ اگر نہیں بھی اٹھاتے ہیں ڈیلی تو کبھی نہ کبھی تو علم اٹھایا ہوگا. مولا دہ فرمائے کیوں اٹھاتے ہیں کہ کربلا کے مارکے کو جیت کر آئے ہیں ہم, کہ کربلا کے مارکے کو جیت کر آئے ہیں ہم, پرچم عباس ہم کیسے اٹھانا چھوڑ دیں, ارے پرچم عباس ہم کیسے اٹھانا چھوڑ دیں, پرچم عباس ہم کیسے اٹھانا چھوڑ دیں. فتویٰ آیا تھا ماتم و زنجیر کے خلاف, مولا دہ فرمائے کہ پرچم عباس ہم کیسے اٹھانا چھوڑ دیں, پرچم عباس ہم کیسے اٹھانا چھوڑ دیں, یہ ہمارے خون کی پاکیزگی کی بات ہے, کہ یہ ہمارے خون کی پاکیزگی کی بات ہے, قمع اور زنجیر ہم کیسے لگانا چھوڑ دیں, قمع اور زنجیر ہم کیسے لگانا چھوڑ دیں, قمع اور زنجیر ہم کیسے لگانا چھوڑ دیں. اور صدر محترم کی جانب سے یہ محفل برپا ہوئی, مولانا فرمائے کچھ خوش ہوئے کچھ کہ چہرے اتر گئے, اسی ذیل میں شعر پیش کر رہا ہوں. ملاحظہ فرمائے کہ آج مولائی ہنسیں گے آج ہے محفل یہاں, کہ آج مولائی ہنسیں گے آج مولائی ہنسیں گے آج ہے محفل یہاں, سب منافق آج کے دن مسکرانا چھوڑ دیں, سب منافق آج کے دن مسکرانا چھوڑ دیں, سب منافق آج کے دن مسکرانا چھوڑ دیں, کیا نہیں سکتے ہیں جو بھی فرش محفل کے قریب. صلوات پڑھیں محمد والے محمد. کیا نہیں سکتے ہیں جو بھی فرش محفل کے قریب, آ نہیں سکتے ہیں جو بھی فرش محفل کے قریب, مسجدوں میں وہ مسلوں کو بچھانا چھوڑ دیں, مسجدوں میں وہ مسلوں کو بچھانا چھوڑ دیں, مسجدوں میں وہ مسلوں کو بچھانا چھوڑ دیں, کہ ان سے کہہ دو نقطۂ با سے عداوت ہے جنہیں, ان سے کہہ دو نقطۂ با سے عداوت ہے جنہیں, وہ کلام پاک کو پڑھنا پڑھانا چھوڑ دیں, وہ کلام پاک کو پڑھنا پڑھانا چھوڑ دیں. سب بات پڑھیں محمد والے محمد. چار مصرے اور انتظار کے حوالے سے کہ جتنی تھی نسل پاک وہ
تم سے جڑی رہی، محشر کی تیز دھوپ سے بس وہ بچی رہی۔ اور اس طرح کر رہا تھا تمہارا میں انتظار، اور مرنے کے بعد بھی میری آنکھیں کھلی رہی، مرنے کے بعد بھی میری آنکھیں کھلی رہی۔ چار میں سے مولادہ فرمائیں جو سنے ہوئے حکم کی تعمیل، کہ جتنے منافقین ہیں چن چن کے سزا دو، باطل کے ہر ایک خیمے میں کوہرام مچا دو۔ یہ آخری چار مصرے زحمت تمام، کہ باطل کے ہر ایک خیمے میں کوہرام مچا دو۔ ارے روزے نبی کی قید نہیں کوئی بھی دن ہو، کہ جب نبی آئے گی تب کریں گے۔ ارے روزے نبی کی قید نہیں کوئی بھی دن ہو، ارے باغ فدا کے لوٹنے والوں کو جلا دو، باغ فدا۔